अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? आधी रात का वक्त है तो अभी अभी जो गैर मुसद्दक़ा इतलात मिल रही हैं ना, वो 23 के 23 हलकों की आपको हम कानूनी टीवी चैनल पे दिखाते हैं और बताते हैं उसके रिज़ल्ट जो सामने आए गैर मुसद्दक़ा, ये आपको हम बता दें। ठीक है, ये इसमें कोई रद्द बदल भी हो सकता है, लेकिन हम आपको 23 के 23 हलकों के जो दोस्त इंतज़ार कर रहे थे उनके लिए खुशखबरी है। हम उनको बताते हैं कि रिज़ल्ट आ गए हैं गैर मुसद्दक़ा। वैसे भी सारे ही गैर मुसद्दक़ा होते हैं, जो मैंने आपको बताने हैं ना वो ये है। नंबर 1, पीटीआई की 9 नशिस्तें, 9। ठीक। नंबर 2, आज़ाद उम्मीदवारों की 7 नशिस्तें, 7। नंबर 3, पीपल्स पार्टी की 4 नशिस्तें, 4। नंबर आगे मुस्लिम लीग नून की 2 नशिस्तें, 2। ये और एक जो उनके लोकल जो पार्टी है उसकी उसके ऊपर आया है, और लोकल जो गिलगित बल्तिस्तान की पार्टी है उनको एक मिली है। ये सारा रिज़ल्ट है 23 के 23 सीटों का आपको मैंने बता दिया है, और ये फाइनल रिज़ल्ट जो आपके सामने आया है तो फौरी तौर पे आपको बता रहा हूँ, क्योंकि आप दोस्त मुझे अभी भी बहुत फ़ोन कर रहे हैं, तो मैंने कहा सोने से पहले पहले जो है ना आपको ये बता दूँ। अब बज़ाहिर तो ये पीटीआई 9 सीटों के साथ आगे है, लेकिन 9 वाला नहीं, 23 सीटें चाहिए जीतने के लिए, वज़ीर आला बनने के लिए और हुकूमत बनाने के लिए 13 सीटें चाहिए, 13। और इसमें से अभी एक का जो इलेक्शन है वो 22 तारीख को होना है। इसी 22 को, ये जो कमिंग 22 है, इसके ऊपर आना है। अब अगर पीपल्स पार्टी, नून लीग और आज़ाद ये आपस में मिल जाएं तो ये बन जाते हैं पीपल्स पार्टी, नून लीग और आज़ाद, तो ये हुकूमत बना सकते हैं। नून लीग, पीपल्स पार्टी और आज़ाद 6, 4 पीपल्स पार्टी के, 2 नून लीग के, 6, 7 उम्मीदवार आज़ाद, कितने हो गए? 6 और 7, 13। तो 13 सीटों वाला जीतता है। अभी एक और सीट के इलेक्शन होने हैं, उसके भी जब कोई देखता है कि जी कौन सी उम्मीदवार जीतने वाला है तो वो उसमें आता है। और एक जो सीट है ना MW, वो एक सीट पे जीती है। ठीक है जी, ये आ रहा है, इसके ऊपर आपको बता दिया रिज़ल्ट हमने कि ये ताज़ा तरीन अपडेट थी जो आपके सामने हमने शेयर की है, वो यही है। अब नून लीग, पीपल्स पार्टी और आज़ाद उम्मीदवार ये हुकूमत बना सकते हैं, क्योंकि पीटीआई को के पास हैं 9 सीटें, तो उनको अभी भी 4 सीटें चाहिए, 4। ठीक। तो नून लीग और पीपल्स पार्टी का तो इत्तेहाद है, सबको पता है। नून लीग और पीपल्स पार्टी का इत्तेहाद तो है, उनके तो 6 उनकी सीटें बनती हैं। 7 आज़ाद उम्मीदवार अगर इनके साथ मिल जाएं तो ये हुकूमत बना सकते हैं, इजीली हुकूमत बना सकते हैं। और इनको बनानी चाहिए, इनको बनानी चाहिए, क्योंकि ये हुकूमत जो है ना, ये पीटीआई की हुकूमत जो है, ये मज़ीद मरकज़ में कोई जनवरी से आगे जाती हुई किसी को नज़र नहीं आती। जिस तरह वो इंतकामी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, मैं आपको मरीम नवाज़ का जो ट्वीट आया है मुल्तान के हवाले से, वहाँ के जो नून लीग के अहम लीडर है अब्दुल गफ़ार डोगर, उसको गिरफ़्तार किया गया है, पाकपतन में पर्चा किया गया है। ये सारा शोर शराबा कर रहे हैं, लेकिन वो आ रहा है बयान, मौलाना फजल रहमान साहब का बयान आ रहा है, मरियम का बयान आ रहा है कि मुल्तान का जलसा भी होगा, लाहौर का जलसा भी होगा और पेशावर का जलसा भी होगा। जितना मर्ज़ी ये डराएं प्रेस कॉन्फ्रेंसें करके ना, मुख्तलिफ प्रेस कॉन्फ्रेंसें, चाहे वो कोई भी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो तो उसका होगा। या शेख रशीद के ये जो बयान आ रहे हैं कि जी कोई भी टॉप का लीडर जो है ना राह उसको उड़ा सकती है,
بھائی شرم کرو، تمہاری حکومت ہے، تم اس طرح کی دھمکی دیتے ہو. اس طرح ہمارا جو انڈیا دشمن ہے وہ اس طرح ہمارے پاکستان میں پھر رہے کہ جس کو مرضی مار دے، مجھے اٹھا کے لے جائے، اس کو اٹھا کے لے جائے. اس طرح یہ ہوتا ہے. یہ تو حکومت کی ناکامی ہے. تو پھر سب سے پہلے تو تمہیں استعفیٰ دینا چاہیے فوراً، جلسے سے پہلے استعفیٰ دو کہ جناب ادھر ہم محفوظ ہی نہیں ہیں، اپنے لاہور میں محفوظ نہیں ہوں، آپ اسلام آباد میں محفوظ نہیں ہیں، کوئی پشاور میں محفوظ نہیں ہے. یہ حکومت اس طرح ڈرا رہی ہے. کل ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس ہوئی ہے تو اس نے جناب پورے ملک میں خوف پھیل گیا ہے بقول شاید خاقان عباسی کے، اور میں بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ خوف پھیلا ہے اس سے، بجائے یہ کہ کہتے کہ ہم نے جی ان کے دشمن پکڑ لیے ہیں، انڈیا کے ایجنٹ پکڑ لیے ہیں. یہ ابھی بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ حملہ ہو سکتا ہے، ٹاپ لیڈر کو حملہ ہو سکتا ہے. یہ سیدھا سیدھا اپوزیشن کو ڈرانے والی باتیں جلسے اپوزیشن ہی کر رہی ہے نا. اپوزیشن کا کوئی بھی، یہ شیخ رشید کے بقول کہ اپوزیشن کا کوئی بھی بندہ جو ہے نا وہ راہ والے اس کو اڑا سکتے ہیں. اتنے ایزیلی راہ والے پھر رہے ہیں ادھر. راہ نہ ہو پھر راہ مٹیریل ہی ہو گیا کوئی، بالکل ہی راہ مٹیریل ادھر ادھر پڑا ہوتا ہے نا، کوڑا کرکٹ، یہ راہ مٹیریل ہے. راہ والے اس طرح ہمارے پاکستان میں پھر رہے ہیں، گلگت بلتستان میں بھی پھر رہے ہیں، بلوچستان میں بھی پھر رہے ہیں، لاہور میں بھی پھر رہے ہیں، پنجاب میں بھی پھر رہے ہیں. تو یار یہ کیا ہے، یہ کیا تماشا ہے؟ اس کے اوپر تو حکومت کو مستعفی ہونا چاہیے، بجائے یہ کہ وہ خوف و ہراس ہمارے اندر پھیلا رہے ہیں. بہت بری بات ہے، بہت بری بات ہے. بہرحال اس وقت چونکہ آپ کے سامنے یہ رزلٹ بتانا مقصود ہے، اس کے اوپر یہ سر جوڑ کے بیٹھیں، آزاد امیدواروں کو ساتھ ملائیں. پی ٹی آئی کو اکثریت نہیں ملی. میں آپ کو یہ بتا دوں، یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ حکومت کو ہوتے ہوئے کوئی اکثریت میں نہ آئے. اب یہ مانگے تانگے کی حکومت کریں گے نا، جیسے پنجاب میں مانگے تانگے کی حکومت، جیسے مرکز میں مانگے تانگے کی حکومت. یہ انہوں نے خیرات ووٹ لینے ہیں، خیرات لینے ہیں، خریدنے ہیں. پنجاب میں بھی انہوں نے خرید و فروخت کی ہے، مرکز اسلام آباد میں بھی انہوں نے خرید و فروخت کی ہے، اب گلگت بلتستان میں بھی یہ خرید و فروخت کریں گے. یہ ان کی قسمت میں لکھ دیا گیا ہے. یہ سیدھے طریقے سے کہیں بھی نہیں جیتے. میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں، یہ صحیح ہے یا غلط. ایک بندے نے، میں ان کا نام نہیں بتاتا، سکردو سے مجھے ابھی فون کیا ہے کہ سر جی میں سکردوس میں بیٹھا ہوں، ادھر جھرلو پھر گیا ہے. پنجاب پولیس کو یہاں پہ اسپیشل ڈیوٹی لگائی گئی تھی، پنجاب پولیس کی، ان کی یہ رپورٹ ہے. میں کہتا میں نے آنکھوں سے دیکھا ہے یہ کہ یہاں جھرلو پھرا ہے بالکل. اور میں نے آپ کو 8 بجے والی خبروں میں بتائی تھی، 4 پیپلز پارٹی جیت رہی تھی، 4 مسلم لیگ نون جیت رہی تھی، اور 4 ہی آزاد جیت رہے تھے، اور 5 پی ٹی آئی جیت رہی تھی. تو اب بالکل جو ہے نا انہوں نے ہاف کر دی ہے سارا، اس کا آگے بالکل وہ کر دی ہے. اور یہ بالکل صحیح بات ہے، انہوں نے کہا جی جھرلو پھر گیا ہے، انہوں نے جھرلو پھیرنا تھا، پھر گیا ہے. رزلٹ یہ رات گئے تک جو لیٹ آئے ہیں نا، یہ اس لیے آئے ہیں. دیکھیں ہم آپ کو تھوڑے ووٹ تھے، 8,000 10,000، تو یہ 2 بجے تقریباً میں آپ کو فائنل بتا رہا ہوں کہ یہ جی رزلٹ آیا ہے. تو جھرلو پھیرنا ان کی پرانی عادت، اور مانگے تانگے کی حکومت بنانا ان کی پرانی آمد، مجموعی طور پہ پی ٹی آئی کو لوگوں نے مسترد کر دی ہے. میں آپ کو یہ کہوں گا. تھینک یو جی، خدا حافظ. یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ گلگت بلتستان اور کشمیر میں ہمیشہ اس کی حکومت ہوتی ہے جو مرکز اسلام آباد والی حکومت ہوتی ہے. پہلی دفعہ ہوا ہے کہ مرکز اسلام آباد والوں کو اکثریت نہیں ملی، واضح اکثریت نہیں ملی. ٹھیک.